تارک دے کام چیک کرو قسم خدا دی، اے تارکا پٹھے کام تے لگا وے تن کبوتر نہ پینا وے تن نکل آلا تارک دے رہے بلی تے گوگری لگو رہے رہے تارکا ازا پیار نپا گیرے تارکا کبوتر ناپ کے اونے اما نہیں کھڑے دی بھون کے دی چپ اور رکھا جا شرم آگی ہاں تارکا تے کو کتی گیو کبوترہ دی جان چھوٹ گئی ہے پل چاہیے تن شنا بھنیر بھنیر اے مال گیا یو تارکا پچھو مال گیا ہے دعا بڑھائی ہے اے میری گڑی دے پچھو تارکا چھپا کلوتا ہے کیا بات ہے تارکا تیری نپیز نپیز وین آئی اے چپ اللہ دے کبوتر ڈھاؤ ہوئے ہے تارکا تیرے گاہ میں پٹھے دا اے بلی کو مارو ہے جو بلی دے گوگا نہیں لگوڑنے نا پہ تارکا میں تا پاٹ ٹوک گی دیا نا ہون ایک کام دیکھو اے دیکھو ہون دیکھو ساوے دیکھو تارکے دا بھرا مال گئی چپل چاہیے ہو تارکے کو مریا وین آئی کیا بات ہے بھائی چھت کر دیتی ہے کیسے میں تارکا نکل آ کیسے میں تارکا ان یار تم ہونا ٹھیک ہے نا کشنا ناراض نہ تھی میں ٹھیک ہے نا کام تیرا کوئی چنگا کونی اے میں لائیو ویڈیو چلانا پیا ہم لیکن چاہتا نہیں ہے میں ایک انیار ویڈیو پڑھا ہوا چل اے تار کا ہونے آن کرو دیئے دو اے دیکھو تار کے دے کام چیک کو گڑی کو چمڑا کھلوتا ہے وہاں جو تار کا تیرا کام تھی گئے